أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ٹاٹو بچو تو چھو پونچ بجے موزن بچے کتاب چھ اردو سبق سنش ناو گرو نانک دیو جی اچھ پٹھ کن الفاظ دیت محتاج میم ہائی تیلف تات جیم گو محتاج گر ہستی مفلس فانی رفتہ رفتہ پوتر گرو نانک دیو جی ہمارے ملک ہندوستان کی کئی خاص باتیں ہیں. ایک خاص بات یہ بھی ہے کہ یہاں بہت سے مذہبوں کے ماننے والے آباد ہیں. سینکڑوں برس سے وہ سب ساتھ ساتھ رہتے ہیں. ہر مذہب کے کچھ بزرگ بہت مشہور ہیں. سبھی ان کا نام عزت سے لیتے ہیں. ایسے ہی ایک بزرگ گرو نانک دیو جی ہیں. پیج نمبر 58 پہ وی تھی. گرو نانک کی پیدائش آج سے لگ بھگ 600 سال پہلے تلونڈی گاؤں میں ہوئی تھی. آج کل اس گاؤں کو ننکانہ صاحب کہتے ہیں. یہ گاؤں اب پاکستان میں ہے اور لاہور سے 15 کلومیٹر کی دوری پر جنوب میں واقع ہے. گرو نانک جی کے والد گرو نانک جی کے والد کا نام کالو چند تھا اور وہ سرکار میں گاؤں کا حساب کتاب لکھنے پر ملازم تھے. گرو نانک کی بڑی بہن کی پیدائش اپنے نانا کے گھر میں ہوئی تھی. اس لیے انہیں نانکی یعنی نانا کی کہتے تھے. بڑی بہن کے نام پر ان کو بھی نانک یعنی نانا کا کہنے لگے اور آئندہ وہ اسی نام سے پہچانی گئی. محتاج گو کنس محتاج آسن. گرہستی گو گربار. مفلس گو غریب. فانی چھ اس ونا اس چیز کو ہم فانی کہتے ہیں اس نے تو روزن وول آسانی کی کانت چیز اس دنیا پہ ناپائیدار ات اس ونا فانی. رفتہ رفتہ گو آہستہ آہستہ. پوتر گو متبرک تو پاک. گرو نانک دیو جی یہ سکن ہند اک بوڑ بار بزرگ یمس مانا گرو نانک دیو جی امس یہ پوجا کر. ہمارے ملک ہندوستان کی کئی خاص باتیں ہیں. سانہِ ملکٕچ ہندوستان چھِ کینٛہہ خاص کینٛہہ کَتھٕ. ایک خاص بات یہ بھی ہے کہ یہاں بہت سے مذہبوں کے ماننے والے آباد ہیں. اکھ یِمو منٛز کَتھا یہِ تہِ کہِ ییٚتہِ چھِ مختلف مذہبن ہٕنٛدۍ لوٗکھ روزان. ہر مذہب سینکڑوں برس وہ سب ساتھ ساتھ رہتے تھے. ہتہٕ بدیو ؤہریو پٮ۪ٹھ تِم یکجا اکھ أکِس سۭتۍ روزان. ہر مذہب کہِ کچھ بزرگ بہت مشہوٗر ہیں. پرٛٮ۪تھ کُنہِ مذہبٕکۍ چھِ مشہوٗر کینٛہہ بزرگ. سبھی ان کا نام عزت سے لیتے ہیں. ایسے ہی ایک بزرگ گرو نانک دیو جی ہیں. سٲری چھِ یِہُنٛد ناو نِوان ادبہٕ تہٕ احترام سۭتۍ. سب فرض کریں گرو نانک دیو جی چھِ
یا شیو جی ہندین ہند یا نمن پن استانی عالیہس من دسگیر صوب مخدم صوب شاکروان صوب گرو نانک کی پیدائش آج سے لگ بھگ 600 سال پہلے تلونڈی گاؤں میں ہوئی تھی ام سن پیدائش گمز آز برو 600 وری تلونڈی گاؤں مز اور تلونڈی کا جائے اس آج کل اس گاؤں کو ننکانہ صاحب کہتے ہیں آج سے اتنا ننکانہ صاحب یہ گاؤں اب پاکستان میں ہے یہ آج پاکستانس مز اور لاہور سے 15 کلومیٹر کی دوری پر جنوب میں واقع ہے یہ لاہورس مز واقع جنوب پہ کم سے کم 15 کلومیٹر آز برو 600 وری زامت تلونڈی گامس اس آج پاکستانس انڈر آز برو تیوت ٹائم گو نہ کہین 27 پہ اگر وچھو اس کت وری گئی 14 اگست یا 15 اگست 27 پہ گئی 53 تو وہ گئی 63 گئی 74 وری گئی یعنی کہ 67 وری گئی بجائے 65 وری گئی آز پگہ گژھن 14 اگست پہ 65 وری ات تیوت گو نہ کہین 65 وری گئی ات پارٹیشن آرڈر گمس ہندوستان تو پاکستان بنگلہ دیش نت سوری اوسمت یہ کنوی کیا اوسمت سوری اوسمت یہ کنوی ات چھ اس میں ونان سرسی ہندوستان یعنی کہ بھارت ونان اس ات اور پتہ گمت ات پارٹیشن ہندوستان الگ پاکستان الگ اور پتہ گمت ات پاکستانس تہ گمت پتہ زہس اس مشرقی پاکستان اس یہ بنگلہ دیش ونان اس آز سہ گمت پتہ اکثرس من الگ پاکستانس نش گرو نانک جی کے والد کا نام کالو چند تھا ام سند مل سند ناؤ اس کالو چند اور وہ سرکار میں گاؤں کا حساب کتاب لکھنے پر ملازم تھے یہ اس گورنمنٹس اک ملازم اک اس گاؤں من حساب لکھا اس گرو نانک کی بڑی بہن کی پیدائش ام سند بج بی ہز پیدائش اپنے نانا کے گھر میں ہوئی تھی یہ اس گمس اپنے نانا کے گھر میں ہوئی تھی نانا کیا سا گو گبریو ماج ہند مول سو گو نانا مول سن مول گو سو گو دادا اس لیے انہیں نانکی توائی ایسی مسوانا نانکی گرو نانک جی کے والد کا نام کالو چند تھا وہ سرکار میں گاؤں میں حساب کتاب لکھنے پر ملازم تھے گرو نانک کی بڑی بہن کی پیدائش اپنے نانا کے گھر میں ہوئی تھی اس میں بڑی بہن اس زامس یہ اس زامس ام سندس ام سند ایتے جو بڑبا بوس ام اس نانا اس اس لیے انہیں نانکی ام سند نان کی انہیں نانا کی کہتے تھے بڑی بہن کے نام پر ان کو بھی نانا کہنے نانا کا نانا کا کہنے نانا نانا کا کہنے لگے اور آئندہ وہ اسی نام سے پہچانے گئے تو امس تہ اس پتہ ونان نانا کا نانا کا یعنی کہنے لگے اور آئندہ وہ اسی نام سے پہچانے گئے تو آئندہ آئے پتہ امی ناؤ سی پہچان باقی پڑھو آئندہ سے باقی وسلم.